بسم الله الرحمن الرحيم حمد وصلي أما بعد قال الله عز وجل إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون أصول التفسير كي اس پیریڈ میں آپ تمام کا خیر مقدم. اس سے پہلے کے درس میں ہم لوگوں نے مفسر کے آداب, اس کے شروط پڑھنے کے بعد وہ کون سی بنیادی چیزیں ہیں مفسر جن کا ضرورت مند ہوتا ہے, محتاج ہوتا ہے, کہ اس کے بغیر وہ تفسیر نہیں کر سکتا. تو بنیادی چیزیں, کوئی بھی انسان, کوئی بھی عالم دین اگر قرآن کی تفسیر کرنے بیٹھے گا تو چند چیزیں ایسی ہیں کہ ان کے پاس اس کے پاس رہنا ضروری. سب سے پہلی چیز القرآن الکریم. دوسری چیز السنۃ النبویہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث. تیسری چیز فہم الصحابۃ والتابعین, کہ قرآن کریم کو صحابہ اکرام نے اور تابعین اعظام نے کس طریقے سے سمجھا, انہوں نے اس کا کیا مفہوم لیا. چوتھی چیز معرفت قواعد اللغۃ العربیہ, عربی زبان کے قواعد کی معرفت. آپ اس کو ایسے بھی کہہ سکتے ہیں کہ عربی زبان کی گرامر کی معرفت ہونی بہت ضروری, کیونکہ قرآن کریم عربی زبان میں نازل ہوا ہے اور عربی بھی اعلیٰ قسم کی عربی, سب سے بیسٹ کوالٹی جو ہو سکتی ہے عربی کی وہ ہے. جب تک کوئی شخص گرامر نہیں جانے گا عربی زبان کی, تب تک صحیح اعتبار سے قرآن کا ترجمہ یا تفسیر وہ نہیں کر سکتا, معنی متعین نہیں کر سکتا. آخری جو بات ہماری اور آپ کی پچھلے درس میں ہوئی تھی وہ یہی کہ عربی زبان کی قواعد کی جانکاری ہونی چاہیے, اور ساتھ میں یہ بات کہ عربی زبان کی قواعد اگر ہمیں معلوم ہیں تو معنی متعین کرتے وقت, یعنی قرآن کریم کی کسی آیت کی تفسیر کرتے وقت, صرف عربی زبان پر بھروسہ نہ کیا جائے یا عربی گرامر پر بھروسہ نہ کیا جائے, بلکہ اس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر پیش کیا جائے. کیونکہ بسا اوقات یہ ہوتا ہے کہ ایک ہی لفظ کے کئی معنی آتے ہیں, تو اب وہ کون سا معنی مراد لیا جائے گا. کبھی کبھی عربی زبان کی خاص بات یہ ہے کہ ایک لفظ کا معنی دو ہوتا ہے اور دونوں معنی ایک دوسرے کے اپوزٹ ہوتے ہیں, ایسا بھی ہوتا ہے. تو صرف عربی زبان جان کر کے اگر کوئی تفسیر کرنے بیٹھے گا سنت نبویہ کی طرف,
رجوع نہیں کرے گا یا اس کو ملا کر کے معنی متعین نہیں کرے گا تو غلطی کر جائے گا۔ اس لیے عربی زبان کے قواعد کی معرفت جانکاری ہونے کے باوجود، اچھا اسکالر ہونے کے باوجود، جب تفسیر کرنے بیٹھے گا تو عربی کے اعتبار سے نہیں کہ مجھے عربی بہت آتی، بس بلکہ جو آپ کی عربی کی جانکاری ہے اس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت سے ملا کر کے پھر آپ جو ہے تفسیر کریں۔ صرف یہ نہیں کہ ہمیں عربی بہت آتی ہے، کوئی بھی عبارت ہم کو دے دیجئے ہم اس کا صحیح ترجمہ کر دیں گے، کوئی بھی آیت دے دیجئے ہم ترجمہ کر دیں گے، اس سے نہیں ہوگا، بلکہ عربی جاننے کے ساتھ ساتھ اس کو ترجمہ کرتے وقت یا معنی متعین کرتے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ملا کر کے پھر جو ہے معنی متعین کیا جائے گا۔ یہاں تک ہماری اوراف کی گفتگو ہوئی تھی۔ اب عربی زبان کے جو قواعد ہیں، بہت سارے قواعد ہیں، ان میں سے سب سے اہم ایک قاعدہ ہے الضمائر، جو ضمیر کی جمع ہے، ضمائر ضمیر کی جمع ہے۔ آگے بڑھنے سے پہلے ہم یہ سمجھیں گے کہ ضمیر کیا ہوتی ہے، اور آپ لوگوں کو بھی ہم ایک بار چیک کرنا چاہیں گے کتنی معلومات ضمیر کے سلسلے میں آپ کو ہیں۔ ضمیر کس کو کہتے ہیں؟ ابھی میں نے معلوم کیا ناؤن پروناؤن ہوتا ہے، ناؤن تو اسم ہوا، پروناؤن کیا ہوا؟ یعنی وہاں ناؤن کا استعمال کیا جانا تھا لیکن بار بار ناؤن آ رہا تھا، کہا جائے زید از پلیئنگ، کیا ترجمہ کریں گے؟ ہم کو اگلا جملہ کہنا ہے تو کیا کہیں گے؟ زید از ایٹنگ، بار بار زید آئے گا، پھر تیسرا جملہ کرنا ہے پھر زید، اسی کے متعلق بات کرنا ہے ہم کو، تو اس کو شارٹ کرنے کے لیے کیا کہتے ہیں؟ ایک بار شروع میں زید کا نام لے لیا جاتا ہے، اس کے بعد اسی کے لیے پروناؤن کا استعمال کیا جاتا ہے، ہی کر کے جملہ آگے پیش کرتے چلے جاتے ہیں، اس کے متعلق خبر دیتے چلے جاتے ہیں۔ ایسے ہی عربی زبان میں بھی پروناؤن کا استعمال ہوتا ہے، اور یہ بہت اہم ہے۔ جب اس کا استعمال کا صحیح طریقہ لوگوں کو نہ معلوم ہو تو معنی کچھ سے کچھ ہو جاتا ہے، اور خاص طور سے اس میں جو پروناؤن تھرڈ پرسن کے لیے ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے کہ بولنے والا، جس کو عربی زبان میں کیا کہتے ہیں؟ متکلم، جس کے لیے استعمال ہوتا انا، نحنو وغیرہ، کنتو ہے نا، میں نے یہ کہا، ہم لوگوں نے یہ کہا کیا، اس کو متکلم عربی زبان میں بولتے ہیں۔ انگریزی میں کیا بولتے ہیں؟ انگریزی میں فرسٹ پرسن، جیسے یہ کہنا ہو آئی وی، یہ پروناؤن ہے، یہ فرسٹ پرسن کے لیے استعمال ہوتی ہے، اس کو عربی میں متکلم کہتے ہیں، واحد متکلم، جمع متکلم، انا ایک آدمی کے لیے یعنی میں، نحنو ایک سے زائد، دو تین لوگ ہیں تو ہم لوگ ایسا کر رہے ہیں۔ دوسرا عربی میں ہوتا ہے حاضر کی ضمیر، کون سی ضمیر؟ حاضر کی ضمیر، جو سامنے والے کے لیے بولی جاتی ہے، اردو میں بولیں گے آپ، تم، تو ہے نا، عربی میں اس کے لیے انتا کا بھی استعمال ہوتا ہے، کنتا کا بھی استعمال ہوتا ہے، انتم کا بھی استعمال ہوتا ہے، کنتم کا استعمال ہوتا ہے، وغیرہ وغیرہ، اور ایسے ہی انگریزی میں اس کے لیے یو کا استعمال ہوتا ہے، یو، سیکنڈ پرسن کے لیے اس کو بولتے ہیں۔ ایک تیسری ہوتی ہے ضمیر کی قسم، جس کو عربی زبان میں غائب کی ضمیر کہتے ہیں، ایسے شخص کے متعلق ہم کو بتلانا ہے جو موجود نہیں ہے، تو اس کے لیے اردو میں بولتے ہیں وہ لوگ، انہوں نے،
ایسے استعمال کرتے ہیں، اور انگریزی میں ہی استعمال کرتے ہیں، اور دیم دے دیم وغیرہ، ہے نا؟ تو یہ کیا ہے، اس کو کیا بولتے ہیں؟ تھرڈ پرسن کے لیے. اتنی بات سمجھ میں آ گئی. اب میں ترجمہ کروں گا اور آپ کو وہیں تک لے آؤں گا جہاں میں ابھی آپ کو چھوڑ رہا ہوں. الضمائر. تو عربی زبان کے قواعد میں ایک اہم قاعدہ ضمائر کا ہے، ضمیروں کا ہے، پروناؤنس کا ہے. اصل وضع الضمیر و فائدتہ. پہلا انہوں نے عنوان قائم کیا ہے کہ ضمیر کو بنانے کی اصل وجہ کیا ہے، پروناؤن بنانے کی وجہ کیا ہے، اس کا فائدہ کیا ہے. کہتے ہیں یوضع الضمیر فی الاصل للاختصار. ضمیر کو اصل میں اختصار کے طور پر رکھا جاتا ہے، بنایا جاتا ہے کہ ہماری جو عبارت ہے، جو ہم کچھ لکھنا چاہتے ہیں پیراگراف، وہ تو تھوڑا شارٹ ہو جائے. ابھی دکھائیں گے آپ کو کہ اگر ضمیر استعمال کرتے ہیں تو جملہ پیراگراف مختصر ہو گیا ہے، اور اگر ضمیر نہ استعمال کر کے ناؤن ہی استعمال کر دیتے تو بہت لمبا ہو جاتا. تو ضمیر کی ایک وجہ یہ ہے کہ اختصار، کہ اپنی باتوں کو مختصر انداز میں کہنے، بار بار نام لینے کی ضرورت نہ پیش آئے. فَهُوَ يُغْنِ عَنْ ذِكْرِ أَلْفَاظٍ كَثِيرًا. یہ بہت سارے الفاظ کو ذکر کرنے سے ہمیں بے نیاز کر دیتا ہے، یعنی ضمیر کی وجہ سے ہم کو بہت زیادہ الفاظ استعمال کرنے کی نوبت نہیں آتی، کم الفاظ میں اپنی بات ہم مکمل کر لیتے ہیں. ويحل محلها مع سلامة المعنى وعدم التكرار. اور یہ اپنے اصل پر جب اس کو رکھا جاتا ہے اب اس کی جگہ پر، تو وہ اپنی جگہ پر فٹ بیٹھتا ہے، لیکن معنی میں کوئی کمی نہیں آتی، معنی محفوظ، سلامة المعنى معنی محفوظ رہتا ہے، اور وعدم التكرار اور تکرار سے بچ جاتی، یعنی ایک ہی لفظ بار بار لانے کی نوبت نہیں آتی. تو یہ ضمیر کا فائدہ ہوا کہ اپنی بات ہم اختصار کے ساتھ مختصر انداز میں، کم الفاظ میں مکمل کر سکتے ہیں، اور مکمل کرنے کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارے معنی میں کوئی کمی نہیں آئے گی، یعنی جو بات ہم کرنا چاہ رہے ہیں اس میں کچھ کمی نہیں آئے گی. اور ایسے ہی بار بار کسی ایک لفظ کے استعمال کرنے سے جو ہمارے ذہن پر ایک عجیب سی کیفیت طاری ہو جاتی ہے کہ بار بار وہی لفظ آ رہا ہے، بار بار وہی لفظ آ رہا ہے، تو اس سے ہم بچ جائیں گے. اول ہم اختصار کے ساتھ اپنی بات رکھ سکتے ہیں کم الفاظ میں، دوسرا معنی میں کوئی کمی نہیں آئے گی، اور تیسرا یہ ہے کہ تکرار سے بچ جائیں گے، یعنی ایک ہی لفظ کو بار بار استعمال نہیں کرنا پڑے گا. سمجھ گئے؟ اس لیے پروناؤن کے استعمال کیا جاتا ہے. اب ایک مثال مؤلف نے ذکر کیا اور آپ اس پر غور کریں گے کہ دیکھیے ایک ضمیر کی وجہ سے، ایک پروناؤن کی وجہ سے کتنا کام آسان ہو گیا ہے. فقد قام الضمیر فی قوله تعالی اعد اللہ لہم مغفرۃ و اجرا عظیما. ضمیر اللہ رب العالمین کی اس قول میں رکھی گئی ہے، اعد اللہ لہم مغفرۃ و اجرا عظیما. اس کا ترجمہ تو کر سکتے ہیں انشاءاللہ. جی کیا ترجمہ ہے؟ اعد اللہ، اللہ نے تیار کر رکھا ہے، لہم ان کے لیے، لہم ان کے لیے کیا؟ مغفرۃ و اجرا عظیما. مغفرت بخشش، یہ تو بخشش، گناہ کی معافی ہو جائے، یہی بہت بڑی بات ہے. وہ اجر عظیم، اور بڑا اجر، بدلہ اللہ رب العالمین نے تیار کر رکھا ہے لہم ان کے لیے. کن کے لیے؟ یہ ہم بتلاتا ہے کہ ان کے لیے. اب ظاہر سے بات ہے، اب یہاں یہی سے سمجھنا ہے ہم کو کہ ان کے لیے تو کون ہے وہ. ہاں ہاں، اس سے جو یعنی اس ضمیر جن کے لیے بولی گئی ہے،
عربی میں اس کو بولتے ہیں مرجع. کیا بولتے ہیں؟ مرجع کا مطلب ہوتا ہے لوٹنے کی جگہ, لوٹنے کی جگہ. جیسے لہوم ہے تو ایک ضمیر ہے, اس کا مرجع کیا, یہ کہاں لوٹتی, کن کے بارے میں بات کر رہی ہے. ٹھیک ہے, تو اعد اللہ لہم مغفرتا و اجرا عظیما, اللہ رب العالمین نے ان کے لیے تیار کر رکھا مغفرت اور اجر عظیم. تو ان کے لیے یہ ہم کا مرجع کون ہے, کن کے بارے میں یہ بات کہی جا رہی ہے. تو یہ آیت کریمہ کا ایک ٹکڑا ہے جو ایک بڑی آیت کریمہ کے آخر میں ہے. سورہ احزاب میں مؤلف فرماتے ہیں مقام عشرین کلمۃ فقد قام الضمیر فی قوله تعالی اعد اللہ لہم مغفرۃ و اجرا عظیما, اللہ رب العالمین کے قول اعد اللہ لہم مغفرۃ و اجرا عظیما میں ضمیر قائم ہے مقام عشرین کلمۃ, کتنے کلمہ کے بدلے؟ نو. کتنے کلمہ کے بدلے؟ عشرین کلمہ, بیس. بیس کلمہ کے عوض ایک لفظ ہے جو دو حرف پر مشتمل ہے, ہم ہے نا. آیت کریمہ آپ سمجھ گئے, آگے ذکر بھی ہے. وہی المذکور فی مذکور فی صدر الآیہ ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات والخاشعین والخاشعات والمتصدقین والمتصدقات والصائمین والصائمات والحافظین فروجهم والحافظات والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات. اتنے لوگوں کا اللہ رب العالمین نے پیچھے ذکر کیا اور پھر فرماتا ہے کہ ان کے لیے اللہ رب العالمین نے مغفرت اور اجر عظیم کا وعدہ کیا. اب اگر ضمیر کا استعمال نہ ہوتا, پروناؤن کا استعمال یہاں پر نہ ہوتا, تو ان تمام کو یہاں لکھنا پڑتا. تو جو پیچھے بیس ہیں تو بیس کلمات آگے اور لکھنا پڑتا, تو آیت کتنی لمبی ہو جاتی. ویسے لوگ کہتے بہت لمبی آیت, جلدی یاد نہیں ہوتی, ہے نا. تو ضمیر ہمارے لیے یہ بھی فائدہ دیتی ہے, یاد اس کی وجہ سے ہمیں عبارت یاد کرنے میں آسانی ہو جاتی ہے, کیونکہ عبارت مختصر ہو جاتی ہے. تو یہ بیس کلمات ہیں جس کو بیان کرنے کے لیے اللہ رب العالمین نے صرف ایک ضمیر سے اس پورے معنی کو لے لیا ہے, یعنی معنی میں کوئی کمی نہیں آئے گی. اور بار بار ان کلمات کو آگے ذکر بھی نہیں کرنا پڑا, ورنہ ایک بار ان المسلمین والمسلمات وہاں پڑھتے تو اس کے بعد دوبارہ پڑھتے اعد اللہ للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات, پھر ایسا آگے پڑھنا پڑتا. تو یہ ہے اختصار پروناؤن کے استعمال کا فائدہ, اور معنی میں کوئی کمی نہیں آئی ہے. ٹھیک, تو یہ ضمائر کی اصل, ضمیر کا اصل فائدہ ہے. یہاں پر جو ایک مفسر کے لیے جس ضمیر کا سب سے زیادہ جاننا ضروری ہے وہ ہے غائب کی ضمیر. کون سی ضمیر؟ غائب, جو تھرڈ پرسن کے لیے ہوتی, یعنی ایسے پروناؤن ان کے لیے استعمال کرنا جو یہاں موجود نہیں, نہ بولنے والا ہے نہ جس سے کہا جا رہا ہے وہ, بلکہ مراد کوئی اور, تھرڈ پرسن کی بات چل رہی. کیونکہ آمنے سامنے والی بات تو سمجھ میں آ رہی ہے کہ میں بول رہا ہوں تو ضمیر میری جانب لوٹ آئے گی, فلاں بول آپ لوگ بول رہے ہیں تو ضمیر آپ لوگوں کی طرف لوٹ جائے گی, یہ تو کلیئر ہے. لیکن یہ غائب کی ضمیر کن کے بارے میں بات کہی جا رہی ہے, تو اس کو سمجھنا بہت اہم. اگر اس کا صحیح مرجع اگر حاصل نہ کر سکے, بتا نہ سکے, مرجع سمجھ گئے نا کہ ضمیر کہاں لوٹ رہی, کن کے بارے میں بات کی جا رہی, اگر صحیح سے وہ مرجع متعین نہ ہو پایا تو پھر معنی غلط ہو جائے گا, اور جب معنی قرآن کا غلط ہوگا تو خود بھی گمراہ اور دوسرے کو بھی گمراہ کر دیں گے. ہیڈنگ ہے مرجع الضمیر و احوالہ, ضمیر کا مرجع اس کی حالتیں.
ضمیر کا مرجع اور اس کی حالتیں. دیکھیے میں ایسے پڑھاتا چلا جا رہا ہوں, کہیں کوئی دشواری آئے تو مجھے روکیے گا, ایسا نہ ہو کہ تھوڑا سا اوپر جا رہا ہے تو جانے دیجیے, ہے نا, آپ روکیے. سبق کم ہوگا وہ چلے گا, لیکن جو ہو ٹھیک ٹھاک ہو جائے اپنی علمی صلاحیت کے اعتبار سے. تو المراد بالضمیر ہونا ضمیر الغائب, یہاں پر ضمیر سے مراد ضمیر غائب ہے, کہ ایک مفسر کو کس ضمیر سے متعلق جانکاری حاصل کرنا زیادہ ضروری ہے, وہ کون سی ضمیر ہے؟ غائب کی ضمیر, تھرڈ پرسن سے متعلق. میں نے آپ کو اس سے پہلے یہاں تک میں لے کر آیا تھا آپ کو تھرڈ پرسن تک ضمیر غائب, تو یہاں ضمیر غائب سے متعلق گفتگو ہوگی کہ ایک مفسر کو ضمیر غائب سے متعلق جانکاری مکمل ہونی چاہیے, اس کی حالتوں سے متعلق اس کو جانکاری ہونی چاہیے. کہتے ہیں وَلَا بُدَّ لِضَمِيرِ الْغَائِبِ مِن مَرْجَعٍ يَعُودُ إِلَيْهِ, ضمیر غائب کے لیے ضروری ہے, وَلَا بُدَّ لِضَمِيرِ الْغَائِبِ مِن مَرْجَعٍ, ضمیر غائب کے لیے مرجع کا ہونا ضروری ہے, يَعُودُ إِلَيْهِ, جس کی جانب وہ ضمیر لوٹے. وَلِمَرْجَعِ ضَمِيرِ الْغَائِبِ عِدَّةُ أَحْوَالٍ, اور ضمیر غائب کا جو مرجع ہے اس کے چند حالتیں, ضمیر غائب کا جو مرجع ہے اس مرجع کی چند حالتیں ہیں. پہلی حالت ہے اَن يَكُونَ الْمَرْجَعُ مَلْفُوظًا بِهِ سَابِقًا عَلَيْهِ مُطَابِقًا لَهُ, کیا ذکر کیا؟ مرجع کیا ہونا چاہیے؟ مَلْفُوظًا بِهِ, مَلْفُوظًا بِهِ سَابِقًا عَلَيْهِ مُطَابِقًا لہو, تین ورڈ استعمال کیے, مفسر بننا ہے نا انشاءاللہ, تو اس کو بھاری مت سمجھ جی, اس کی ضرورت پیش آئے گی, ہے نا. تو پہلی حالت ذکر کر رہا ہے جس میں تین لفظ آیا, ملفوظ بھی, جو ذکر ہو لفظی طور پر موجود ہو, جو لفظی طور پر موجود, مرجع کیا ہو؟ لفظی طور پر موجود ہو. سابقا علیہ, ضمیر سے پہلے وہ موجود ہو, لفظی طور پر ہو ضمیر سے پہلے ہو, اس کا مطلب کبھی کبھی ضمیر کے بعد بھی آتا ہے, ٹھیک ہے. مطابقا لہو, اور ضمیر کے مطابق ہو, ضمیر کے مطابق, تین ورڈ. ملفوظا بھی کا مطلب کیا ہے؟ لفظی طور پر موجود ہوں, ٹھیک. نمبر دو سابقا لہو, یعنی ضمیر سابقا علیہ, یعنی ضمیر سے پہلے آیا ہو. نمبر تین مطابقا لہو, ضمیر کے مطابق ہو, ضمیر کے مطابق ہو. اس میں تو دو تو ایک دم سمجھ میں آیا گیا کہ لفظی طور پر مرجع موجود ہو, نمبر دو سابقا علیہ جو ضمیر ہے اس سے پہلے آیا ہو, ٹھیک. تیسری چیز ہے مطابقا لہو, اس کے مطابق ہو, ضمیر کے مطابق. ضمیر کے مطابق ہونے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو ضمیر ہوتی ہے پروناؤن, کبھی واحد ہوتی ہے, کبھی تثنیہ ہوتی ہے, کبھی جمع ہوتی, سمجھ گئے, کبھی واحد کبھی تثنیہ کبھی جمع, اتنا تو آپ لوگ جانتے ہیں نا, درس اللغہ پڑھیں ماشاء اللہ. ہاں, تو جو مرجع ہے وہ بھی ضمیر کے مطابق ہونا چاہیے, اگر ضمیر واحد ہے تو مرجع بھی واحد رہے, ضمیر تثنیہ ہے تو مرجع بھی تثنیہ رہے جو لفظی طور پر موجود ہے, ضمیر جمع ہے تو مرجع بھی جمع ہو. کیونکہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ضمیر واحد ہے لیکن جو مرجع ہے وہ تثنیہ کا ہے, کبھی ایسا ہوتا ہے ضمیر تثنیہ کی ہے لیکن جو مرجع ہے وہ واحد ہے, کبھی کبھی ایسا ہو تو آگے آئے گا انشاءاللہ. تو پہلی حالت ضمیر غائب کے مرجع کی یہ ہے کہ ملفوظاً لفظی طور پر موجود ہو, جس کو ادا کیا جا سکے. سابقاً علیہ, ضمیر سے پہلے ہو. اور تیسری حالت یہ, تیسری چیز یہ ہے کہ ضمیر کے مطابق لہو, ضمیر کے مطابق ہو. وَهَذَا هُوَ الْكَثِيرُ الْغَالِبُ, مؤلف فرماتے ہیں
یہی حالت زیادہ تر رہتی، ضمیر غائب کے مرجع کی یہی حالت اکثر پیش آتی ہے۔ وقوله تعالی، ایک مثال آپ دیکھیں، اللہ رب العالمین کا قول، وَنَادَ نُوحُ نِبْنَهُ، کیا ترجمہ ہے اس کا؟ ہاں جی، کس نے؟ پورا، وَنَادَ نُوحُ نِبْنَهُ، نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے کو پکارا۔ اس میں کہیں آپ کو ضمیر دکھ رہی ہے؟ کہاں؟ ہو، یہ ہو کا مرجع کون ہے؟ نو، آپ سمجھ گئے نا، وَنَادَ نُوحُ نِبْنَهُ، انہوں نے اپنے، یعنی نوح علیہ الصلوۃ والسلام۔ اب لفظ نوح یہ مرجع قرار پایا، کس کا؟ ہو جو ضمیر ہے۔ اب یہاں آپ چیک کر لیں کہ یہ مرجع ملفوظ ہے، لفظ کی حالت میں موجود ہے نا وہاں، نوح۔ نمبر دو، سابقاً ہے، ضمیر سے پہلے ہے، ہاں تو ہو تو بعد میں آیا نا، وہ مرجع پہلے آیا نوح۔ تیسرا، مطابقاً ہے، واحد واحد، ضمیر واحد ہے ہو کی، تو مرجع بھی واحد۔ تو یہ ہے مرجع، ضمیر غائب کے مرجع کی پہلی حالت، جس میں جو مرجع ہے وہ ملفوظ ہو اور سابقاً ہو مطابقاً لہو۔ ٹھیک ہے، میں نے اس کو تھوڑا اختصار ساتھ لکھا تھا۔ یہ حالت سمجھ میں آ گئی، مثال سے معاملہ سمجھ میں آ گیا۔ نمبر دو، دوسری حالت ہے ضمیر غائب کے مرجع کی، اَن يَكُونَ مَا سَبَقَ مُتَضَمِّنًا لَهُ، مُتَضَمِّنًا لَهُ، کہ وہ مرجع ضمیر سے پہلے کسی چیز میں شامل ہو، متضمنًا یعنی الگ سے وہ موجود نہیں ہے لیکن شامل مانا جاتا ہے، متضمنًا شامل ہونا۔ تو ضمیر سے پہلے جو عبارت ہے، اس عبارت کے اندر کسی لفظ میں وہ مرجع شامل، جیسے یہاں نوح موجود ہے الگ سے نا، اس طرح سے الگ سے نہیں ہے وہ، بلکہ اس سے پہلے کی عبارت میں کسی لفظ کے اندر وہ شامل مانا جاتا ہے، جبکہ وہاں وہ موجود نہیں ہوتا۔ یہ سمجھ گئے آپ، عبارت سمجھے کہ مرجع کیا ہونا چاہیے، وہ موجود نہیں، یعنی الگ سے لفظی طور موجود نہیں، لیکن ضمیر سے پہلے جو عبارت ہے اس میں کسی لفظ کے اندر وہ شامل، کسی لفظ کے اندر وہ شامل ہے۔ بقوله تعالی، جیسے اللہ رب العالمین کے قول، یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط ولا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا اعدلوا ہوا اقرب للتقوی ان اللہ خبیر بما تعملون۔ یہ مشہور آیت کریمہ ہے، یہ پوری آیت کریمہ ہے، اس میں ایک جگہ ضمیر آئی ہے، اعدلوا ہوا، اعدلوا انصاف کرو، وہ تقوی کے زیادہ قریب ہے، وہ تقوی کے زیادہ قریب ہے۔ ہوا یہ ضمیر ہے، ہوا ضمیر ہے نا، اشارہ ہوتا ہے نا، اس کے بارے میں کہا، ہوا فلاں کے بارے میں، تو اعدلوا انصاف کرو، وہ تقوی کے زیادہ قریب ہے۔ تو یہ ترجمہ تو ہم کر لیتے ہیں، تقوی کے زیادہ قریب کیا ہے؟ عدل، عدل ہے نا۔ قرآن کے اس آیت کریمہ میں عدل کا لفظ کہیں موجود ہے؟ مرجع وہی ہے، کہیں موجود ہے؟ نہیں ہے نا۔ عدلوا کا لفظ آیا ہے، لیکن وہ تو فعل امر ہے جس میں آرڈر دیا جا رہا ہے، انصاف کرو، لیکن الگ سے کہیں عدل موجود ہے؟ نہیں۔ لیکن اسی عدلوا میں وہ عدل متضمن ہے، شامل ہے، اور اسی میں مان لیا جائے گا کہ اس کا مرجع اسی عدلوا کے اندر جو عدل ہے وہی ہے، سمجھ گئے نا۔
یعنی الگ سے کہیں موجود نہیں ہوگا، ضمیر سے پہلے عبارت میں کسی لفظ کے اندر اس کو شامل مانا جائے گا مرجع کو. تو جیسے یہاں اعدلوا ہوا اقرب للتقوى، تو ہوا ضمیر ہے، اس کا مرجع کیا عدل ہے، لیکن عدل کہیں آیت کریمہ میں موجود نہیں ہے. لیکن جب غور کرتے ہیں تو جو اعدلوا فعل امر ہے، آرڈر ہے، اس کے اندر ماننا پڑتا، اس کے اندر یہ لفظ شامل ہے. سمجھ گئے؟ یہ اس کا مرجع کیا ہے، ہوا کا مرجع کیا ہے؟ عدل. وہ ہے کہاں؟ عدلو کے اندر شامل، عدلو کے اندر شامل ہے. وہی انہوں نے کہا ان یکون ما سبق متضمنا له، جو ضمیر سے پہلے کسی لفظ کے اندر شامل. نمبر تین، ان یکون دالا علیہ بالالتزام، ضمیر غائب پر جو مرجع ہے وہ لازمی طور پر دلالت کر رہا ہو. موجود تو نہیں ہے، موجود نہیں ہے، لیکن وہ لازمی طور پر دلالت کر رہا ہے اور وہی مرجع بننے والا ہے، یعنی موجود نہیں ہے. اگر آپ لفظی طور پر دیکھنا چاہیں گے کہ اس کا مرجع یہ ہے تو وہاں آپ کو نہیں ملے گا، لیکن پوری جب عبارت ہم پڑھتے ہیں تو اسی کے اندر لازمی طور پر اس کی دلالت موجود ہے کہ بھائی کوئی تو کوئی ہے. جیسے ایک پہلے، میں آگے بڑھنے سے پہلے ایک مثال دے دوں. جیسے کہا جائے زید مضروب، زید مضروب، اس کا ترجمہ کون کرے گا؟ ہاں بولیے. مارا گیا، مضروب اسم مفعول ہے، جس کو مارا گیا، تو کوئی تو مارنے والا ہوگا، حالانکہ ذکر نہیں ہے، کیونکہ جب تک کوئی مارنے والا نہیں ہوگا یہ مضروب ہوگا ہی نہیں. مارا گیا نا، تو مارنے والا کوئی ہے، چاہے موب لنچنگ ہی ہوئی ہو، لیکن کوئی تو ہے، اس کا ذکر نہیں ہے، تو وہ لازمی طور مانا جائے گا کہ مارنے والا کوئی ہے. تو وہی لازمی طور پر جو ہے، جو وہاں موجود نہیں ہے، ذکر نہیں کیا گیا، لکھا نہیں گیا ہے، لیکن ماننا پڑتا ہے، وہی مرجع قرار پاتا ہے ضمیر کا. مثال آپ دیکھیے، اللہ رب العالمین نے فرمایا فمن عفی له من اخیه شیء فاتباع بالمعروف واداء الیہ باحسان. یہ آیت کریمہ قصاص سے متعلق ہے. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتل الحر بالحر. تو سیدھی سی بات یہ ہے کہ جان کے بدلے جان، ٹھیک، لیکن اگر جو مقتول ہے، جن کو قتل کر دیا گیا ہے، ان کے گھر والے اگر راضی ہو جائیں گے، ٹھیک ہے، ہم کو قصاص نہیں چاہیے، ہم کو دیت دے دی جائے، تو گویا کہ ایک طرح سے ان کی جان کی معافی ہوئی نا، تو معاف کرنے والے کون ہوں گے؟ مقتول کے گھر والے، مقتول کے اولیاء. یہ پس منظر سمجھ میں آ گیا. اللہ فرماتا ہے فمن عفی له من اخیہ شیء، بس اگر اس کے لیے معافی کر دی گئی، معاف کر دیا گیا اس کو، من اخیہ شیء، ان کے بھائیوں کی جانب سے کچھ بھی، کچھ بھی معاف کر دیا گیا، فاتباع بالمعروف، تو پھر معروف کے ساتھ، جن شرائط کے ساتھ معافی ہوئی ہے، اس کی اتباع کریں. وأداء إليه بإحسان، وأداء إليه بإحسان، اور احسان کے ساتھ اس کی جانب ادائیگی کر دیں. إليه، إليه، ہائے ضمیر ہے. اب اس کا مرجع ہمیں ڈھونڈنا ہے. اللہ تعالیٰ فرمایا وأداء إليه بإحسان، احسان کے ساتھ، بھلائی کے ساتھ، اچھے طریقے سے فدیے کی، دیت کی ادائیگی کر دی جائے. کس کی طرف؟ إليه، اس کی طرف. اب جس کی طرف یہ حاک مرجع جو جا، حاک ضمیر ہے، اس کا مرجع جو ہے وہ آیت کریمہ مذکور نہیں، آیت کریمہ مذکور فمن عفی له، جس کو معاف کر دیا گیا، اس کی ذمہ داری بنتی ہے کہ شرائط کو پورا کرے، فدیہ کی ادائیگی کرے، دیت کی ادائیگی کرے.
کس کو؟ الیہی، اس کی جانب. اب یہ الیہی میں ہا کا مرجع وہی ہے جو عفیہ کو کرنے والا ہے، یعنی معاف کرنے والا ہے. اب آیت کریمہ میں معاف کرنے والے کا ذکر نہیں، کس نے معاف کیا، لیکن لازمی طور پر یہ دلالت آتی ہے کہ ان کو معاف کیا گیا ہے تو کوئی تو معاف کرنے والا ہوگا. تو لازمی طور پر جو معاف کرنے والا مانا جا رہا ہے وہی الیہی میں ہا ضمیر کا مرجع ہے. ہا ضمیر کا مرجع کون ہے؟ جو معاف کرنے والا، لیکن وہ موجود نہیں ہے آیت کریمہ میں لفظی طور پر کہ کہہ دیا جائے کہ یہ لفظ جو مرجع قرار پا رہا ہے، بلکہ لازمی طور پر یا التزامی طور پر جس کو جو التزامی طور پر دلالت کرتا ہے مانا جاتا ہے وہی مرجع قرار پائے گا. یہ آیت کریمہ آپ اپنے سامنے رکھیں، فمن عفی لہ، جس کو معاف کر دیا گیا تو اس کی ذمہ داری کیا ہے کہ وہ اتباع بالمعروف و اداء الیہ بإحسان، وہ شرائط کو پورا کرے اور جو ہے دیت کی ادائیگی کرے. کس کو؟ الیہی، الیہی اس کی جانب. اس کی جانب سے مراد کس کی جانب؟ عفی لہو، جس کے دریا سے معافی دی گئی ہے. اب ظاہر سی بات، جب تک کوئی معاف کرنے والا نہیں ہوگا تب تک معافی نہیں ہو سکتی، اس لیے یہاں پر ایک معاف کرنے والا ماننا پڑتا ہے. تو جو ماننا پڑ رہا ہے معاف کرنے والا، وہی الیہی میں ہا ضمیر کا مرجع ہے. کتنی حالتیں بیان کی گئی ہیں؟ ضمیر غائب کی مرجع، ضمیر غائب کی مرجع کی حالتوں کا تذکرہ چل رہا ہے. کتنی حالتیں ذکر کی گئیں؟ تین. پہلی حالت کیا ہے؟ ہاں، ملفوظا بہ سابقا علیہ مطابقا لہو، مطابقا لہو. دوسرا ہے متضمنا، متضمن موجود نہیں ہے لیکن کسی لفظ کے اندر اس کو شامل مانا جائے گا اور وہی مرجع پائے گا. اور تیسرا یہ ہے کہ جو لازمی طور پر دلالت کر رہا ہو گرچہ وہاں موجود نہیں.